बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं कामरान नसीम बटालवी और मुझे आज आपसे बात करनी है आलम इस्लाम के लीडर का टिक टॉक की दुनिया के लीडर बनने तक का सफ़र। क्योंकि टिक टॉक की दुनिया में नए पाकिस्तानी टिक टॉक स्टार जनाब आली मर्तबत इमरान खान नियाज़ी साहब भरपूर तरीके से कदम रंजा फरमा चुके हैं। इन पर तफसीली बात करने से कबल मैं टिक टॉक की मुख्तसर सी हिस्ट्री, पॉलिसी और उसके दोहरे मेयार पर बात करना चाहूँगा कि टिक टॉक 2012 में चीन के एक आईटी एक्सपर्ट बशिंदे ने चीन में ही जो है म्यूज़िकली के नाम से इसकी बुनियाद रखी, जिसको दुनिया में भरपूर जो है वो पजीराई मिली। तो चीन ने बड़ी दानाई से अपनी नौजवान जनरेशन को इससे महफूज रखने के लिए इसका एक वर्जन बनाया जिसका नाम डोयोन वर्जन था, और इसको सिर्फ चीन के लिए मुख्तसर किया गया और बाद में इसे अपग्रेड करके 2017 के करीब टिक टॉक के नाम से इसको पूरी दुनिया में लॉन्च कर दिया गया। और बाद में ना सिर्फ इसे लॉन्च कर दिया गया बल्कि इसको जो है अमेरिका के अंदर इसकी शराकत दारी करके मुख्तलिफ बिजनेसमैन ने इसमें शेयर इसके जो ख़रीद लिए और वो टिक टॉक जो है वहाँ से ऑपरेट होने लगी। टिक टॉक के जो यूज़र हैं उनके हवाले से मैं बताता चलूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त 25 मिलियन तकरीबन 2.5 करोड़ के करीब टिक टॉक यूज़र हैं जो टिक टॉक को इस्तेमाल करते हैं, जबकि अमेरिका में ये 100 मिलियन हैं वो टिक टॉक को यूज़ करते हैं। चीन में उनके अपने वर्जन में जो टिक टॉक चलती है उसकी तादाद 750 मिलियन है। लेकिन ये वर्जन अलग क्यों है और अमेरिका को टिक टॉक से तहफ़्फ़ुज़ात क्यों हैं, उसकी बेसिक वजह यह है कि अमेरिका को ये खौफ है कि उनकी सिक्योरिटी के मामला जो हैं वो टिक टॉक के ज़रिए कहीं आउट ना हो जाए। इसके ऊपर अमेरिका में बैन लगाने की भी कोशिश की गई और इंटरनेशनल अदालत में भी जो है इसका मुकदमा चला। लेकिन फिल वक्त हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर टिक टॉक की पॉलिसी के हवाले से और या एक कंपैरिजन के हवाले से, तो टिक टॉक जो है वो बड़ा डबल स्टैंडर्ड रखता है। अब जो मवाद आपको चीन में देखने में मिलेगा वो सिर्फ आपको एजुकेशनल, प्रोडक्टिव और इंफोटेनमेंट पर मुश्तमिल होगा। ना सिर्फ ये बल्कि चीन में 14 साल से छोटी उम्र का बच्चा टिक टॉक इस्तेमाल नहीं कर सकता। अगर उसको टिक टॉक इस्तेमाल करना है तो उसको जो है वो चाइल्ड मोड के ऊपर जो है ना पेरेंट्स लगा कर देंगे और उसका भी एक मखसूस वक्त मुकर्रर है। लेकिन अफसोस पाकिस्तान में इस लिहाज से है कि चूँकि मैं यहाँ पर अपना तजर्बा भी शेयर करता चलूँ कि एक अकाउंट मैंने भी बनाया और उसके ऊपर मेरा मकसद सिर्फ प्रोडक्टिव और जो है ना इंफॉर्मेटिव और जो है ना वो रिसर्च बेस्ड चीज़ों को जो है ना वो शेयर करना था। लेकिन मैंने ये देखा है कि आप पाकिस्तान में ना सिर्फ ये मेरा तजर्बा है बल्कि वो बड़े बड़े लोग जो पाकिस्तान के लिए एक इंटेलेक्चुअल की हैसियत रखते हैं और पाकिस्तान के लिए एक सरमाए की हैसियत रखते हैं, उनके कंटेंट को प्रमोट करने की बजाय जो लुच्चर किस्म का, फजूल किस्म का और बेहुदा किस्म का जो कंटेंट है टिक टॉक उसको प्रमोट करता है। और टिक टॉक पाकिस्तान में इंफोटेनमेंट और एजुकेशन के स्टैंडर्ड को जो है वो डिस्करेज करता है, जबकि इस तरह की चीज़ों को प्रमोट करता है। तो इससे टिक टॉक का डबल स्टैंडर्ड पता चलता है। और एक चीज़ ये भी है कि जितना ज़्यादा आप टिक टॉक के ऊपर जो है ओछी हरकतें करेंगे, जितनी आप बोंगियाँ मारेंगे, जितने आप जो है मामलात उल्ट करेंगे, उतना ही आपको फेम मिलेगी, उतना ही आप वायरल होंगे। और इसी वजह से आपको टिक टॉक की दुनिया में इंतहाई गैर संजीदा और गैर जो है समझदार लोग देखने में मिलते हैं। चूँकि ये एक मीडिया टूल है,
اس لیے اس کی اہمیت کو بالکل جھٹلایا نہیں جا سکتا، اور اس کا اندازہ بخوبی تمام مین اسٹریم میڈیا لگا چکی ہے، جنہوں نے اپنا ہر ادارے نے اپنا اپنا ٹک ٹاک اکاؤنٹ بنایا ہے اور بھرپور ذریعے سے اپنی ٹی وی چینلز کی کمپین اور اپنے آپ کو وہ پروموٹ کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پر بات ہو رہی ہے عمران خان صاحب کی، کہ ایک ایسا شخص جس کے بارے میں ایک ایسی زبردست ہائپ کریٹ ہو چکی تھی اور جس کو واقعی عالم اسلام کا ایک سچا لیڈر اس کے فالوور سمجھنے لگے تھے، لیکن میں اس چیز پہ نہ پہلے بلیو کرتا تھا اور اب تو بالکل ہی نہیں کرتا، کہ ایک بندہ جو اپنی نالائکی کی وجہ سے، جو اپنی غلط پالیسیوں کی وجہ سے، جو اپنی انا پرستی کی وجہ سے، اور جو صرف ہٹ درمی کی وجہ سے نہ صرف خود ڈوبا بلکہ اپنی پوری کی پوری جماعت کو بھی لے ڈوبا، اب جب وہ بری طریقے سے اپنے جو ہے وہ کرپشن کے معاملات میں، دیگر معاملات میں جو بد انتظامی کے لحاظ سے وہ بری طریقے سے بھنور میں پھنس چکا ہے، تو وہ اس طرح کے تنکوں کا سہارا لینا چاہتا ہے اور وہ ٹک ٹاک پر آ گیا۔ اور حیرت اس بات کی ہے کہ ساری چیزیں سامنے آنے کے باوجود بھی، تمام پروف، تمام ڈیٹا، تمام ریکارڈنگز، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ایکسپوز ہونے کے باوجود بھی اس کے فالوورز کے اوپر جو ہے وہ ترس بھی آتا ہے اور حیرانگی بھی ہوتی ہے کہ وہ ابھی بھی اس کو ایک عالمی لیڈر گردانتے ہیں۔ وہ لیڈر جو اپنے 3.5 سالہ دور میں ٹکے کا کام نہ کر سکا، بلکہ پاکستان کو ریورس موڈ میں لے گیا اور پاکستان کو وہاں پہ لا کھڑا کیا جہاں وہ کبھی 30-35 سال پہلے تھا۔ لیکن ابھی بھی وہ اس کے ایستھیٹک، جو اس کی جو ہے پرسنالٹی کے جو ٹریٹس ہیں، اس کے حساب سے وہ نہیں نکل رہے کہ بھئی جی واہ جی واہ۔ پہلے یہ کہتے تھے کہ دیکھو جلسے میں بندے کاؤنٹ کرو، پھر وہ کہتے تھے ٹویٹر کے جو نا لائکس چیک کرو، پھر اب جب وہ ٹک ٹاک پہ وہ صاحب آئے ہیں تو اب یوتھیوں کو کام کوئی نہیں ہے، تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں یا فالوورز ہیں ان کو کام کوئی نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ کمپیریزن کر رہے ہیں۔ اور کمپیریزن کس سے کر رہے ہیں؟ ایک ٹک ٹاکر سے، ایک ایسی لڑکی سے جو گزشتہ 7 سال سے ٹک ٹاک سے وابستہ ہے اور وہ پاکستان میں سب سے زیادہ اپنے فالوورز رکھتی ہے۔ ہمیں اس ڈیٹیل میں نہیں جانا کہ کس کے کتنے فالوورز ہیں اور کس کے کتنے نہیں ہیں، لیکن عمران خان جیسے شخص کو جو ہے نیشنل لیول پر میڈیا پر بین کیا گیا تو وہ یوٹیوب پر آنا شروع ہو گئے، اور جب یوٹیوب کے اوپر وہ رسپانس نہیں ملا تو پھر ان کے ایڈوائزرز نے مشورہ دیا کہ اب آپ ٹک ٹاک پہ قدم رکھیں۔ لیکن یہ بھی ان کی جو کوشش ہے یہ کوئی کامیابی نہیں حاصل کر پائے گی۔ اگر کمپیریزن کرتے ہیں ہم اپنے ملک کے دیگر لیڈرز کا، وہ بھی اپنی پولیٹیکل جو ان کی تنظیمیں ہیں، جماعتیں ہیں، اس لحاظ پر تو ان کے اکاؤنٹس موجود ہیں، اس لحاظ سے تو وہ بات چیت کرتے ہیں، لیکن وہ اتنی نچلی لیول پر جا کر وہ نہیں کرتے کہ شاید اب ان کی حکومتوں کا سہارا جو ہے وہ ٹک ٹاک کے ذریعے ہی بن پائے گا۔ ان سارے معاملات کے تناظر میں ایک بات طے ہے کہ جب تک ایک سیاستدان پریکٹیکلی میدان میں نہیں آتا، چاہے وہ ٹک ٹاک یوز کر لے، چاہے وہ ٹویٹر یوز کر لے، اور چاہے وہ یوٹیوب یوز کر لے یا فیس بک یوز کر لے، وہ کبھی بھی جو ہے مین اسٹریم ڈیموکریسی کا ایک حصہ، مؤثر حصہ نہیں بن سکتا، اور نہ ہی وہ اس سسٹم میں فٹ ہو سکتا ہے۔ اور یہی وجہ تھی کہ عمران خان ایک آرٹیفیشل ہائپ کے ذریعے مارز وجود میں ان کی شخصیت آئی تھی، اور ایک مصنوعی سوشل میڈیا جو ہے کا ویپن استعمال کرتے ہوئے وہ ایک انہوں نے اپنا مقام بنایا تھا، اور اس سوشل میڈیا کے توسط لوگ ان کو ریئل ہیرو سمجھ بیٹھے تھے، اگرچہ ایسا کچھ نہیں تھا۔ اور اس کی وجہ آج کے حالیہ دن ہے جس میں ہر عمران خان کا ماضی، عمران خان کی بات، ہر چیز جو ہے وہ
اس کے متضاد جا رہی ہے۔ تو یہ بات بھی طے ہے کہ آپ ان ٹولز کے ذریعے، بالخصوص ٹک ٹاک جس کے اوپر تحریک انصاف کے کارکنان یا عمران خان کے فالوورز بڑے اترا رہے ہیں، عمران خان صاحب نہ ہی سیکرٹ ایکٹ کے کرائم سے بچ سکیں گے، نہ ہی توشہ خانہ کیس سے بچ سکیں گے، نہ ہی فارن فنڈنگ سے بچ سکیں گے، اور نہ ہی القادر ٹرسٹ کے اسکینڈل سے بچ سکیں گے۔ تو اس لیے اگر وہ سنجیدہ سیاستدان بننا چاہتے ہیں تو انہیں اس طرح کے آرٹیفیشل اور کچے سہاروں پر انحصار کرنے کی بجائے مقدمات کا فیس کرنا چاہیے اور عملی سیاست میں آنا چاہیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔